उन बच्चों से भी ये कहना चाहता हूँ जो एक बदबख्त के सीखे हुए हैं और हर बात को वो अपने जाती गैज़ व गज़ब के साथ उस पर अपने तासुरात का इज़हार करते हैं। आप छोटे हो, बच्चे हो, इसलिए मैं ज्यादा बात नहीं कहूँगा। आपके लिए इतना ही कहूँगा, मूतू बिग़ैज़िकुम, आप अपनी ही जलन में मर जाओगे। ये सब आप ही का किया धरा है। हम दिखाना चाहते हैं कि आग किसने लगाई, या आप हजरात की बाजी ने लगाई है। एक दफा इसकी बकवास सुने जिसने आग लगाई। आका इस्लाम की उस पाक बेटी की जो कनीज हमारी बाजी हैं, सैफी अली खान एडवोकेट, उन्होंने मुझसे राब्ता किया कि लामा साहब आप वकील अहले बैत हैं, मेरी मदद करें। अभी मैं आपकी बात करवाने लगा हूँ, अभी कॉल मैंने ये डायल कर दी है। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाजी हम आपको तन्हा नहीं छोड़ेंगे। कौन था आप में से उस वक्त जो नरम बिस्तरों से उठकर दलाइल के मैदान में उतर आता? इमाम जलाली के सिवा कोई एक बंदा दिखाएं जहां गुस्ताखी हुई वहां एक लफ्ज बोलना नहीं गवारा किया। उस वक्त कहां थे ये सारे आस्ताने? यूरोप के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियों के जो सिलसिले हैं, इनमें से कौन है जिसने उनके खिलाफ आवाज बुलंद की हो? ये यूरोप के पालतू MI6 के मिशन को पूरा करने वाले कभी भी यूरोप के खिलाफ आवाज नहीं बुलंद करेंगे। अगर कोई जुर्रत, ईमानी गैरत मौजूद है तो मीनारे पाकिस्तान की कॉन्फ्रेंस में चार्ली हेड्रो उस गुस्ताख को उतनी गालियां निकाल कर दिखाएं जितनी गालियां नारोवाल की कॉन्फ्रेंस में निकाली थी। ये कभी भी नहीं होगा। फतवा है शेख का, ये जमाना कलम का है। दुनिया में अब रही नहीं तलवार कार घर, लेकिन जनाब शेख को मालूम नहीं है क्या मस्जिद में अब ये वाज है बेसुदो बेअसर। तालीम इसको चाहिए तरके जिहाद की, दुनिया को जिसके पंजाए खूनी से हो खतर। हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से, इकबाल भी पूछता था, आज हम भी जुर्रत करते हैं पूछने की कि हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से। वो शेख कलीसा नवाज सर पर मीनारे पाकिस्तान उठाने वाला, वो शेख कलीसा नवाज इरफान शाह। हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से, मशरिक में जंगे शर है तो मगरिब में भी है शर, हक से गरज है तो ज़ेबा है क्या ये बात? इस्लाम का मुहासबा यूरोप से दरगुजर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। हज़रात गिरामी, हमने दलील व बुरहान की बुनियाद पर चंद शख्सियात के मुखालतों को रद्द किया, सिर्फ इस नीयत से कि अहले सुन्नत का जो सदियों से इल्मी सरमाया चला आ रहा है और सदियों के इल्मी सरमाए में जो कुछ लिखा है वही बयान किया जाए, और उससे इनहिराफ कतअन ये नाकाबिल बर्दाश्त है। तो हमारा मकसद सिर्फ इतना ही था कि जो किताबों में लिखा है हजरत वही बयान करें, उससे आगे पीछे ना जाएं। और अल्लाह के फजल से जिन्होंने अभी तक मेरे इन बयानात को सुना है वो सब गवाह हैं कि हमने किताबें ही दिखाई हैं और वही दिखाई हैं जिनकी दावत शाह साहब ने पढ़ने के लिए हमें दी थी और हमने पढ़कर उनको सुना दी है। तो इसमें किसी तरह के गुस्से वाली, जलाल वाली इस तरह की बात नहीं थी। लेकिन एक दफ़ा ज़रा आप सुने कि उन्होंने मेरा जवाब दिया भी है तो किस अंदाज से दिया, और वीडियो का टाइटल ये रखा कि अशरफ जलाली के बच्चे को करारा इल्मी जवाब। इल्मी जवाब सुनने के लिए तो हम बड़ी देर से बेताब थे, लेकिन जवाब दिया तो किस अंदाज से दिया। उन बच्चों से भी ये कहना चाहता हूँ जो एक बदबख्त के सीखे हुए हैं और हर बात को वो अपने ज़ाती गैज़ व गज़ब के साथ उस पर अपने तासुरात का इज़हार करते हैं। आप छोटे हो, बच्चे हो, इसलिए मैं ज़्यादा बात नहीं कहूँगा। आपके लिए इतना ही कहूँगा, मूतू बिग़ैज़िकुम, आप अपनी ही जलन में मर जाओगे। बात कहीं की हो और आप उसको फेर के अपने ज़ाती गम व गुस्से में ले आते हैं। ये सब आप ही का किया धरा है। तो ये उनका अंदाज है। वो समझते हैं कि मैं इस तरह दबा लूं, गुस्सा दिखाकर, गालियां देकर। ऐसे नहीं होगा। हमें दबाना है, हमें ज़ेर करना है तो एक दफ़ा अपनी बयान की हुई किताबें हमें दिखा दें, अपनी पसंदीदा किताबों से अपना मौक़िफ़ हमें दिखा दें, हम तस्लीम कर लेंगे। और वरना दबाना चाहते हैं तो वो मैंने पहले ही कहा है, जो गालिब की ज़ुबान से मैं फिर कह देता हूँ
کہ رنج کا خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئیں، ہمیں تو پہلے ہی اتنی گالیاں پڑ چکی ہیں کہ اب تو ویسے ہی آسان ہو گیا سننا، یہ بد دعائیں سننا، یہ اس طرح کی باتیں سننا، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اور آپ جتنا میرا رد کرتے رہتے ہیں اور جتنا یہ مجھ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ بھی مت سمجھے کہ ہم دب جائیں گے۔ انکار کی سی لذت اقرار میں کہاں، بڑھتا ہے ذوق غالب ان کی نہیں سے۔ وہ جتنا ہمیں نہیں کر کے رد کریں گے اتنا ہمارا ذوق بڑھے گا اور ان کی ہر بات کا بھرپور انشاءاللہ جواب دیں گے۔ خیر، یہ ان کی مرضی ہے، وہ بد دعائیں دیں، موتو بغیظکم کہہ کر ہمیں مارنا چاہیں، اللہ کے فضل سے ہمارا چلتا پھرتا وجود ہی ان کی اس دعا کے نتیجے کا ایک بین ثبوت ہے۔ یہاں وہ ساطلبوا بعد الدار عنکم لتقربوا والی صورت ہے، وہ سمجھنے والے سمجھ جائیں گے کہ شاہ صاحب کی جب دعا ہوتی ہے تو اس کا اثر وہی ہوتا ہے جو ساطلبوا بعد الدار والی صورت میں نکلتا ہے۔ بہرحال اگلی بات جو شاہ صاحب نے کی وہ بات انتہائی قابل مذمت ہے، اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری آگ تمہاری لگائی ہوئی ہے۔ ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ آگ کس نے لگائی، یہ آپ حضرات کی باجی نے لگائی ہے، یقیناً وہ آپ سب کی باجی لگتی ہے۔ ابھی ہم دلائل سے ثابت کرتے ہیں، ایک دفعہ اس کی بکواس سنیں جس نے یہ آگ لگائی، اس رافضی لونڈے کی بھی بات سنیں جو باجی باجی کر کے اس کو داد دے رہا تھا۔ آقا علیہ السلام کی اس پاک بیٹی کی جو کنیز ہماری باجی ہیں، سیفی علی خان ایڈوکیٹ، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ علامہ صاحب آپ وکیل اہل بیت ہیں، میری مدد کریں۔ میں نے کہا میری تو جان بھی قربان ہے، اور باجی کو اہل سنت کی امہات الکتب سعودی عرب کی چھپی ہوئی اتھینٹک کتب کے ساتھ، سند کی بحث کے ساتھ، اس کے رجال کی بحث کے ساتھ، اس کی متن کی بحث کے ساتھ پورے حوالے اس کو کراچی پہنچا دیے۔ یہ میری باجیاں بیٹھی ہوئی ہیں، مائی بہنیں بیٹیاں باجیاں، آپ بیٹھے ہوئے، آپ نے ابھی میں آپ کی بات کروانے لگا ہوں، ابھی کال میں نے یہ ڈائل کر دی ہے۔ ہم نے باجی کو یہ پیغام دینا ہے، آپ کا پیغام جانا چاہیے، ان کی سنیں اور اپنا سنائیں۔ اور یہ ادھر لکھی جا رہی ہے، نہیں سمجھے یار، آپ کی گواہی ابھی لکھی جا رہی ہے، ادھر آپ گواہی دیں گے، ادھر لکھی جائے گی۔ یہ نمبر ڈائل ہو گیا، خاموشی اختیار کریں۔ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی ہزارہا مرد و خواتین آپ کو سننا چاہ رہے ہیں، اور وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری گواہی جو ہے وہ بطول کے اس مقدمہ میں قبول کر لی جائے، اور ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ اور اب ذرا اس رافضی لونڈے کے اپنے ساتھ بیٹھنے والے، وہ سر پر مینار پاکستان اٹھانے والے کے ساتھ تعلقات کو بھی دیکھیں۔ اہل بیت کی محبت یہ شیعت نہیں، اہل بیت کی محبت یہ سنیت بھی نہیں، اہل بیت کی محبت یہ دیوبندیت بھی نہیں، اہل بیت کی محبت یہ وہابیت بھی نہیں، اہل بیت کی محبت تو ایمانیت ہے۔ تو یہ ہے جو آپ کا چہیتا ہے مینار پاکستان اٹھانے والا، اس کا چہیتا ہے وہ یاسر رافضی، اور اس کی باجی ہے جس نے یہ ساری آگ لگائی ہے، امام جلالی تھا ان کی راہ میں رکاوٹ، جس نے ساری آگ کو دبا دیا، اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کا بھرپور دفاع کیا۔ کون تھا آپ میں سے اس وقت جو نرم بستروں سے اٹھ کر دلائل کے میدان میں اتر آتا؟ کون تھا جس کو راتوں کو نیند نہیں آتی تھی کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تان کے دروازے کھول دیے گئے؟ ایک امام جلالی کے سوا کوئی ایک بندہ دکھائیں جس نے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کا دفاع کیا ہو؟ تو یہ سارا وہ معاملہ تھا۔ آگ کس نے لگائی سب کچھ آپ کو پتا ہے، لیکن اب آپ لہو مل کر شہیدوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ یہ آپ سب کی ایک ناکام کوشش ہے،
ایک فرضی من گھڑت گستاخی کی بنیاد پر ہر طرف ہلے بیٹھے ہیں، ہر طرف ہلچل مچائی ہوئی ہے۔ جہاں گستاخی ہوئی وہاں ایک لفظ بولنا نہیں گوارا کیا۔ اس وقت کہاں تھے یہ سارے آستانے؟ اور آج اس بات کو بھی میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایک مفتی کہتا ہے کہ اتنے سادات کی جو دل آزاری ہوئی، یہ جو تڑپ رہے ہیں، یہی بڑی دلیل ہے کہ یہ گستاخی ہے۔ ان کی تڑپ ہی اگر دلیل ہے تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی پر کوئی ایک بھی تڑپتا نظر نہیں آیا تھا، تو کیا گستاخی ہوئی نہیں تھی؟ اور اس سے بڑھ کر میں اگلی بھی بات کر دینا چاہتا ہوں۔ آج کے ماحول میں یورپ کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخیوں کے جو سلسلے ہیں، جو ان کی گستاخیوں کے ارادے ہیں، ان میں سے کون ہے جس نے ان کے خلاف آواز بلند کی ہو؟ کوئی ایک دکھائیں جس نے ان کے نعت کے بند کرنے کے لیے میدان لگایا ہو۔ یہ سارے فرضی باتیں کرنا جانتے ہیں، یہ اپنے ہی دائرے میں رہ کر اپنے مفادات کے لیے آنسو بھی بہا دیتے ہیں، اپنے مفادات کے لیے چیخ چیخ کر میدان میں بھی آ جاتے ہیں۔ اگر ان کو گستاخی کا اتنا ہی دکھ تھا تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی گستاخی پر چیختے نظر آتے، اور وہ گستاخی جو یورپ کے اندر ہونے جا رہی ہے، جس کے لیے یورپ اپنے پر تول رہا ہے، اس پر ان کی چیخیں کیوں نہیں نکلتی؟ ان کی نیندیں کیوں نہیں اڑ جاتی؟ آج میں یہ برسریام اعلان کر رہا ہوں کہ کچھ بھی ہو جائے، ان میں سے ایک بندہ بھی کبھی یورپ پر تنقید کرتا نظر نہیں آئے گا۔ یہ یورپ کے پالتو MI6 کے مشن کو پورا کرنے والے کبھی بھی یورپ کے خلاف آواز نہیں بلند کریں گے۔ ان کی ایک کانفرنس بھی دکھا دیں، یہ جو ہر جگہ 40 بندے بٹھا کر سوشل میڈیا پر گستاخی اور کفر کے فتووں کا شور مچاتے ہیں، کبھی 400 بندے لے کر کسی ایک میدان میں اتر آئیں کہ ہمیں یورپ کی گستاخی برداشت نہیں ہے، ان کا سب کچھ لٹ بھی جائے گا، تو کبھی بھی یہ یورپ کے خلاف آواز بلند کرتے نہیں نکلیں گے۔ اگر کوئی جرت ایمانی غیرت موجود ہے تو مینار پاکستان کی کانفرنس میں چارلی ہیڈرو اس گستاخ کو اتنی گالیاں نکال کر دکھائیں جتنی گالیاں ناروال کی کانفرنس میں نکالی تھیں۔ لیکن میں آج اعلان کر رہا ہوں، یہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ فریاض فرنگ دلاویسی فرنگ، فریاض شیرینی پرویسی فرنگ، عالم ہم ویران سے چنگیزی فرنگ۔ اقبال اس وقت کہتا تھا کہ یہ یورپ سے فریادیں کرنے والے، یورپ کی دل آویزی، ان کے دلوں کو راضی کرنے والے، ان کی شیرینی و پرویزی سے مزے اٹھانے والے، اتنا تو سوچ لیں، عالم ہما ویرانہ سے چنگیزی فرنگ، یہ سارا عالم یورپ کی چنگیزی سے برباد ہوتا نظر آ رہا ہے۔ ان کی چنگیزی، ان کے ظلم و ستم، ان کی گستاخیاں، ان کے اسلام پر حملے، ان کو دیکھ کر پھر فیصلہ کریں کہ یورپ کی دل آویزی کرنی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا ہے۔ آج ان سارے مشائخ جو بنے بیٹھے ہیں اسلام کے ٹھیکیدار، اپنی ایک پوری تحریک بنائے بیٹھے ہیں، سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر پہرا دے کر دکھائیں، لائیں اپنے تمام مریدوں کے میدان کے اندر، اعلان کریں ہمیں یورپ کی گستاخی قطعاً برداشت نہیں ہے، ہم اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دیں گے اگر یورپ نے گستاخی کرنے کی جرت کی۔ پھر پتا چلے گا ایمانی غیرت ہوتی کیا ہے۔ لیکن یہ مر جائیں گے، یورپ کی نیشنلٹی کو کبھی خطرے میں نہیں لائیں گے۔ یہ سارے یورپی ہیں، چاہے وہ سر پر منار پاکستان اٹھانے والا ہو، چاہے عرفان شاہ ہو، چاہے وہ سبز جبے کبے پہن کر یورپ میں رہنے والے اچانک پاکستان میں ورود کر
समझते हैं कि हम सबसे बड़े आशिक हैं, अब मैदान लगा है, अब आशिक बनकर दिखाएं और आए मैदान के अंदर। आज इनकी हालत देखकर मुझे इकबाल का वो कलाम याद आता है। इकबाल के दौर में भी कुछ नाहिंजार अंग्रेज के खिलाफ जिहाद नहीं करने देते थे। इकबाल कहता है, फतवा है शेख का, ये जमाना कलम का है, दुनिया में अब रही नहीं तलवार कारगर, कि अब अंग्रेज के खिलाफ तलवार और जिहाद वाली बात नहीं करनी। अंग्रेज के खिलाफ बस कलम से जो लिख सकते हो वो लिख लो, लेकिन कोई गरम बात नहीं करनी। और ये सारा नक्शा ये इंग्लैंड सदा पीराने उजाम के ऊपर पूरा फिट आता है। इनमें से एक एक शेख वही शेख बनता नजर आता है। आगे इकबाल कहता है, लेकिन जनाब शेख को मालूम नहीं है क्या, मस्जिद में अब ये वाज है बेसूदो बेअसर, बातिल के फालो फर की हिफाजत के वास्ते यूरोप जिराह में डूब गया दोस्ता कमर, कि यूरोप ने अपने आप को पूरा महफूज कर लिया इन जैसे शयूख की ढाल को इस्तेमाल करते हुए। आगे इकबाल कहता है, तालीम इसको चाहिए तरके जिहाद की, दुनिया को जिसके पंजाए खूनी से हो खतर। हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से, ये है हमारे मशैख। इकबाल भी पूछता था, आज हम भी जुर्रत करते हैं पूछने की, कि हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से। वो शेख कलीसा नवाज, सर पर मीनार पाकिस्तान उठाने वाला, वो शेख कलीसा नवाज इरफान शाह, वो शेख कलीसा नवाज सरता पाज सबज जुब्बे कुब्बे पहनने वाला, एक से एक बढ़कर शेख कलीसा नवाज है, शेख यूरोप नवाज हैं। हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से, मशरिक में जंगे शर है तो मगरिब में भी है शर। कैसा नक्शा इकबाल ने पेश कर दिया कि तुम्हें मशरिक में शर नजर आ रहा है, यहां मैदान लगाकर बैठे हो, मगरिब में भी शर है, मगरिब में भी गुस्ताखियां हैं, यूरोप में बड़ी गुस्ताखियां हैं, उधर भी जरा नजर करो, उनकी गुस्ताखियों पर भी चीख कर दिखाओ, उनकी गुस्ताखियों के लिए भी मैदान लगाकर दिखाओ। हक से गरज है तो ज़ेबा है क्या ये बात, इस्लाम का मुहासबा यूरोप से दरगुजर। लब्बैक इस्लाम का मुहासरा यूरोप से दरगुजर, इस्लाम के निगहबानों का मुहासरा। कहां थे आज तक, इतने इतने फितने आए इस सरजमीन पर, तुम किसी एक मैदान में भी नजर नहीं आए। इस्लाम के सपूत का मुहासरा करने के लिए यूरोप से सारे नासिल हो गए। हक से गरज है तो ज़ेबा है क्या ये बात, इस्लाम का मुहासबा यूरोप से दरगुजर।